عربی زبان سے جڑنے کے لیے بھی خواہش مند اور فکر بھی نہیں کرتی ہے جس زبان سے اپنے رب کے کلام کو ڈائریکٹ دل کے اندر اس کا احساس اور اس کا معنی اور شعور اور اس کے ساتھ اپنی روحانیت کی کیفیت میں تبدیلی آتی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں کیا فرمائیں، جو آپ کے سامنے آیت نمبر 11 سورہ مجادلہ کی میں نے پڑھا تھا، اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، اللہ تعالیٰ تم میں سے جو لوگ ایمان لائے، ایمان کے بدولت ان کے درجات بلند ہوتے ہیں، اللہ کے نزدیک مومن کا درجہ ہمیشہ ہی بہتر اور اعلیٰ رہتا ہے، مگر اس کے اندر ایمان والوں سے اور بھی برتری اس میں لینا ہے، بلندی درجہ، تو اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، جو دین کا علم جتنا زیادہ لیتے ہیں ان کے درجات اور اونچائی پہ پہنچتے رہتے ہیں۔